بسم الله الرحمن الرحيم. اكبر زينب نکل حسین تڑپ گا خاک پر آزاد آو ادھر بہن باہر آئی 70 قدم کا فاصلہ تھا حسین نے سجدے میں سر رکھا یا اللہ لعنت کرے شکل پر اب ہاتھ اٹھا کے سامنے رکھنا سارے زمانہ اس لڑی نے خنجر کو کل کرنا شروع کر دیا لڑی نے پہلی ضرب ماری سکینہ کی آواز نہبار میرا پیاسا بابا ہے میرا غریب بابا ہے لڑی نے دوسری ضرب ماری تیسری ضرب ماری 13 ضربے چلی حسین کا سر جدا ہو گیا اللہ کا ماتم قبول فرمائے جبرائیل کی آواز آئی انا للہ و انا الیہ راجعون اور